अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं एबीएन न्यूज़। मैं हूं हसन रऊफ। बुलेटिन का आगाज करते हैं। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में 1 घंटे के बाद कारोबार का दोबारा आगाज हो गया। मार्केट मंदी से ना निकल सकी। इंडेक्स में 11,725 पॉइंट्स की कमी देखी गई है। 100 इंडेक्स 1,45,770 पॉइंट्स पर ट्रेड हो रहा है। इससे कबल कारोबार के आगाज के साथ ही मार्केट क्रैश कर गई थी और 100 इंडेक्स 9,785 पॉइंट्स गिरकर 1,47,764 पॉइंट्स पर आ गया था, जिसके बाद पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में कारोबार रोक दिया गया था। कारोबारी हफ्ते के पहले दिन स्टॉक एक्सचेंज में सरमाकारों के अरबों रुपए डूब गए हैं। आपको बताएं कि पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज एक बार फिर मंदी का शिकार है। वक्फे के बाद स्टॉक एक्सचेंज को दोबारा खोला गया और मार्केट जो है मंदी के गर्दाब से अभी तक नहीं निकल सकी है। मार्केट इस वक्त नीचे जा रही है। 100 इंडेक्स में 11,725 पॉइंट्स की कमी रिकॉर्ड की गई है। इंडेक्स 1,45,770 पॉइंट्स पर इस वक्त ट्रेड कर रहा है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने इलाकाई और आलमी सूरत हाल के तनाज़ुर में अहम इजलास आज तलब कर लिया। ज़राए के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म की ज़ेर सदारत कौमी किफ़ायत जारी पॉलिसी की मंजूरी के लिए इजलास तलब कर लिया गया है। इजलास में चारों सूबों और गिलगित बल्तिस्तान के वज़राए आला, वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद जम्मू और कश्मीर को भी मदऊ किया गया। इजलास में मुल्क की मजमूई इंतजामी और माशी सूरत हाल का जायजा लिया जाएगा। सूबों और विफाक के दरमियान इत्तफाक राय से कौमी किफ़ायत जारी पॉलिसी की मंजूरी दी जाएगी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने वर्ल्ड कप क्वालिफायर में शिरकत करने वाली कौमी हॉकी टीम के खिलाड़ियों की शानदार कारकर्दगी के एतराफ़ में टीम के हर खिलाड़ी के लिए 15 लाख रुपए इनाम का ऐलान किया है। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि यह इक़दाम न सिर्फ टीम की मेहनत और खेल की लगन का एतराफ़ है, बल्कि पाकिस्तान में हॉकी के फ़रोग़ के लिए एक बड़ा इक़दाम है। वर्ल्ड कप क्वालिफायर में कौमी हॉकी टीम की शिरकत ने हॉकी के शायकीन में जोश और वलोरा पैदा किया है और ये इनाम उनकी साबित कदमी का मुँह बोलता सबूत है। अलीम डार के सिलेक्शन कमेटी से मुस्ताफ़ी होने के बाद साबिक़ क्रिकेटर्स का पीसीबी से राब्ता। साबिक़ कप्तान शाहिद अफरीदी ने पीसीबी से राब्ता किया है और चेयरमैन पीसीबी से चीफ सेलेक्टर बनाने की दरख्वास्त की है। शाहिद अफरीदी ने खुद को चीफ सेलेक्टर लगाने और साथ यूनुस खान को सिलेक्टर बनाने की दरख्वास्त की है। चेयरमैन पीसीबी ने साबिक़ कप्तान सरफराज अहमद और मिसबाह उल हक को भी सिलेक्शन कमेटी में शामिल कर लिया। चीफ सेलेक्टर न लगाने पर शाहिद अफरीदी का पीसीबी पर गुस्सा। शाहिद अफरीदी का पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की पॉलिसियों और फैसलों पर बरस पड़े हैं। सुप्रीम कोर्ट भत्ता देने से इनकार पर सरकारी मुलाजिम को अगवा करने वाले मुलजिम की जमानत मनसूखी केस की समाअत हुई। अदालत ने जमानत मनसूखी की दरख्वास्त वापस लेने की बुनियाद पर खारिज कर दी है। सुप्रीम कोर्ट ने ट्रायल कोर्ट को 2 माह में मुकदमे का फैसला करने का हुक्म दे दिया। अदालत ने रिमार्क दिए कि मुलजिम अगर जमानत का गलत इस्तेमाल करे तो मनसूखी के लिए रजू किया जा सकता है। मुद्दई के वकील ने अदालत को बताया कि मुलजिम पर अगवा के दीगर 18 मुकदमात भी दर्ज हैं। मुलजिम के घर से मगवी की सरकारी गाड़ी बरामद हुई है। मुलजिम को 5 घंटे के पुलिस के मुकाबले के बाद गिरफ्तार किया गया। जस्टिस हाशिम काकड़ ने इस्तफसार किया कि 5 घंटे फायरिंग हुई तो मुलजिम बच कैसे गया। मुद्दई के वकील ने बताया कि मुलजिम के घर से ग्रेनेड भी बरामद हुए हैं। मुलजिम बाअसर है, उसका ताल्लुक सियासत से है। जस्टिस इश्तियाक इब्राहिम ने मुलजिम से मुकालमा किया कि आपने मुल्क को क्या समझ लिया है। सरकारी मुलाजमीन को अगवा करने का सिलसिला शुरू किया हुआ है। मुलजिम बंगोल खान पर कला सैफुल्ला में सरकारी मुलाजिम को अगवा करने का इल्ज़ाम है। जस्टिस इश्तियाक इब्राहिम की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने इस केस की समाअत की है। सुप्रीम कोर्ट ने मुबैना तौर पर बेटे को जहर देकर कत्ल करने वाले वालिद को बरी कर दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने हाई कोर्ट और ट्रायल कोर्ट की जानिब से दी गई सज़ाए मौत कलअदम करार दे दी है। सुप्रीम कोर्ट ने मुलजिम को फौरी रिहा करने का हुक्म जारी कर दिया है। जस्टिस इश्तियाक इब्राहिम ने तहरीरी फैसला जारी कर दिया। फैसले के मुताबिक एक बाप का अपने ही कमसिन बेटे को जहर देना इंसानी फितरत और रवैये के खिलाफ है। इस्तगासा ये साबित करने में नाकाम रहा कि बाप ने बेटे को कत्ल क्यों करना था। घर में कपास की फसल के लिए कीड़े मार अद्वियात मौजूद थीं। बच्चा खुद भी पी सकता था। मेडिकल रिपोर्ट के मुताबिक 4 साल बच्चा जहरीली और पीने वाली चीज़ में तमीज़ नहीं कर सकता। चशमदीद गवाहान का बयान तजादात से भरपूर और गैर फितरी है। गवाह ने मौका पर मौजूद होने के कोई ठोस वजह बयान नहीं की। वो इत्तफाकिया गवाह हैं। बच्चे के लिबास के रंग से मुतल्लिक डॉक्टर और गवाहों के बयानात में संगीन तजाद पाया गया। गवाहों का कमरे का तलाशी न लेना या बर्तन चेक न करना उनकी मौजूदगी को मशकूक बनाता है। फैसले में कहा गया कि FIR के अंदराज में गैर वाज़ेह ताख़ीर से केस की सदाकत पर कई सवालात उठे हैं। फौजदारी कानून के मुताबिक शक का एक पहलू भी मुलजिम को बरियत का हकदार बनाता है। पाकिस्तान ने सऊदी अरब से 10 साल के लिए $5 अरब के डिपॉजिट और $5 अरब की तेल की सहूलत की दरख्वास्त कर दी है। तेल की मौखर अदायगी की सहूलत को बढ़ाने और बैरून मुल्क पाकिस्तानियों की रकूम को हिस्सस में
تبدیل کرنے کی تجویز بھی پیش کی گئی ہے۔ ذرائع وزارت خزانہ کے مطابق پاکستان نے سعودی عرب کو طویل المدتی اقتصادی تعاون کی 8 اہم درخواستیں پیش کر دی ہیں۔ موجودہ $5 ارب کے ذخائر کو 10 سالہ طویل المدتی سہولت میں تبدیل کرنا بھی شامل ہے۔ مؤخر ادائیگی کے تحت تیل کی سہولت کو $1.2 ارب سے بڑھا کر $5 ارب کرنے کی بھی درخواست کی گئی ہے۔ بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کی رقوم $10 ارب کی سیکورٹائزیشن کرنا بھی شامل ہے۔ جاری جغرافیائی سیاسی تناؤ کے بعد پاکستان کی اقتصادی مشکلات میں اضافہ ہو رہا ہے۔ ایرانی صدر کا آذربائیجان کے صدر سے ٹیلی فونک رابطہ۔ مسعود پزشکیان نے وضاحت کی ہے کہ آذربائیجان میں گزشتہ ہفتے ڈرون واقعے میں ایران ملوث نہیں ہے۔ ایرانی صدر نے واقعے کی مکمل تحقیقات کرانے کی یقین دہانی کرا دی۔ دونوں رہنماؤں نے خطے کی صورتحال پر بات چیت کی ہے۔ ایرانی صدر اور آذربائیجان کے صدر کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ ہوا۔ آذربائیجان میں گزشتہ ہفتے ڈرون واقعے پر تبادلہ خیال کیا گیا ہے اور تحقیقات کی یقین دہانی کرائی گئی ہے۔ ویلکم بیک۔ سابق صدر پاکستان نرسنگ کونسل فرزانہ ذوالفقار کی دستاویزات جعلی ثابت آغا خان یونیورسٹی نے بھی تصدیق کر دی ہے۔ امریکہ سے لی گئی ڈگری بھی مشکوک وزٹ ویزا پر امریکہ گئی تھی۔ پاکستان نرسنگ کونسل ریکارڈ میں بھی جعلی انٹری کیے جانے کا انکشاف ہوا ہے۔ اس وقت کی رجسٹرار اور کمپیوٹر سیکشن انچارج کے گرد گھیرا تنگ کر دیا گیا۔ ذرائع کے مطابق وزارت صحت کے مطابق FIA تحقیقات آخری مراحل میں ذمہ داروں کے خلاف کارروائی کو یقینی بنایا جائے گا۔ پاکستان نرسنگ کونسل کی سابق صدر فرزانہ ذوالفقار کی ڈگری کے حوالے سے سنسنی خیز انکشافات سامنے آئی ہیں۔ FIA کی انکوائری میں سابق صدر PNSE فرزانہ ذوالفقار کی ڈگری مشکوک نکل آئی ہے۔ آغا خان یونیورسٹی کا اعتراف فرزانہ ذوالفقار نے ڈگری نہیں بلکہ صرف ڈپلوما حاصل کیا تھا۔ دستاویزات کے مطابق فرزانہ ذوالفقار نے 1984 سے 1987 تک نرسنگ میں صرف ڈپلوما مکمل کیا۔ فرزانہ ذوالفقار کی نرسنگ ڈپلومیسی کی صنعت کسی ڈگری سے دیکھنے والے ادارے سے منسلک نہیں کی گئی۔ اسی پر مزید بات کرتے ہیں ہمارے نمائندے ندیم چودھری ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ندیم، اس کیس سے متعلق آگاہ کیجیے۔ جی بالکل، سابق صدر پاکستان نرسنگ کونسل فرزانہ ذوالفقار کی دستاویزات جعلی ثابت ہو چکی ہیں اور آغا خان یونیورسٹی نے بھی اس کی تصدیق کر دی ہے۔ امریکہ سے لے گئی ڈگری بھی مشکوک قرار دی گئی ہے۔ امریکہ میں ان کا وزٹ ویزا تھا جس پر انہوں نے کہا کہ میں نے وہاں پر کورس کیا اور اس کی تصدیق آغا خان یونیورسٹی نے نہیں کی۔ پاکستان نرسنگ کونسل کے ریکارڈ میں بھی جعلی انٹری کیے جانے کا انکشاف ہوا ہے۔ اس وقت رجسٹرار اور کمپیوٹر سیکشن کے خلاف بھی گھیرا تنگ کر دیا گیا۔ FIA کی جانب سے تحقیقات مکمل کر لی گئی ہیں اور FIA کی جانب سے امریکہ کی FBI کو لیٹر لکھا گیا جس میں ان کو بتایا گیا کہ ویزا پر کوئی بھی آنے والا غیر ملکی وہاں پر تعلیم حاصل نہیں کر سکتا۔ پاکستان نرسنگ کونسل سابقہ صدر فرزانہ ذوالفقار کی ڈگری کے حوالے سے اہم انکشافات ہوئے ہیں اور FIA نے اس پر تحقیقات شروع کی تھی جس پر آغا خان یونیورسٹی نے تصدیق کی ہے کہ ان کی جو ڈگری ہے ان کے پاس سرٹیفکیٹ موجود ہے لیکن وہ ڈگری ڈپلوما ہے، ڈگری نہیں ہے۔ اور اس حوالے سے مزید تحقیقات کی گئی ہیں۔ ان کے خلاف تحقیقات کے درافتی کرتے ہوئے ان کی تمام اسناد بھی چیک کروائی گئی ہیں جو کہیں پر بھی تصدیق شدہ نہیں ہوں۔ ان کو اسی حکومت نے اس سیٹ سے ہٹا دیا تھا اور انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ سے اسٹے آرڈر لے کر اس پر دوبارہ بحال کیا گیا تھا لیکن وفاقی حکومت کی جانب سے آرڈیننس آنے کے بعد۔ چودھری، آپ ہمیں اس کیس سے متعلق تفصیلاً آگاہ کر رہے تھے، آپ کا بہت شکریہ۔ پورٹ قاسم میں زمین سے متعلق اور باری برادری کی شکایات کے حل کے لیے خصوصی کمیٹی قائم کر دی گئی ہے۔ کمیٹی وفاقی وزیر بحری امور محمد جنید انوار چودھری کی ہدایت پر تشکیل دی گئی ہے۔ جنید انوار چودھری نے کہا کہ کمیٹی کا مقصد پورٹ قاسم میں سرمایہ کاری کے ماحول کو بہتر بنانا ہے۔ زمین سے متعلق موصول ہونے والی شکایات کا جائزہ لے کر سفارشات بورڈ کو پیش کی جائیں گی۔ وفاقی وزیر کے کمپلینٹ سیل اور پورٹ قاسم اتھارٹی کو موصول شکایات پر بھی کارروائی ہوگی۔ شکایات اور درخواستوں کے حل کے لیے معیاری طریقہ کار اپنایا جائے گا۔ اس اقدام سے بندرگاہی نظام میں بہتری آئے گی۔ میری ٹائم اور لاجسٹک سیکٹر میں سرمایہ کار جو ہے ان کا اعتماد بحال ہوگا۔ وزارت بحری امور کی کمیٹی کو پیش رفت سے باقاعدگی سے آگاہ رکھا جائے گا۔ احتساب عدالت لاہور میں وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف اور نواز شریف کے خلاف چودھری شوگر مل کیس میں نیب کی چودھری شوگر مل کی تفتیش بند کرانے کی حتمی منظوری کی درخواست پر سماعت ہوئی۔ مریم نواز اور میاں نواز شریف کی جانب سے وکیل ارشد جاوید بھٹی عدالت میں پیش ہوئے۔ احتساب عدالت کے جج رانا محمد عارف نے درخواست پر سماعت کی ہے۔ نیب پروسیکیوٹر کی عدم دستیابی کے باعث کارروائی 12 مارچ تک ملتوی کر دی گئی ہے۔ ایسوسی ایٹ وکیل نیب نے بتایا ہے کہ نیب کے سینئر پروسیکیوٹر کی طبیعت ناساز ہے، آج عدالت میں پیش نہیں ہو سکتے۔ لاہور ہائی کورٹ کے احکامات کی روشنی میں نیب لاہور نے کیس بند کرنے کے لیے احتساب عدالت سے رجوع کر رکھا ہے۔ نیب نے استدعا کی ہے کہ ہائی کورٹ کے 4 فروری کے احکامات کی روشنی میں تفتیش بند کرنے کی حتمی منظوری دی جائے۔ لاپتہ افراد سے متعلق 4 درخواستوں پر سماعت۔ پشاور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس SM عتیق شاہ نے درخواستوں کی سماعت کی ہے۔ عدالت نے 2 درخواستیں لاپتہ افراد کمیشن کو بھجوا دی ہیں۔ عدالت نے 1 درخواست نمٹا دی ہے جبکہ 1 میں رپورٹ طلب کر لی ہے۔
درخواست گزار کے وکیل کا کہنا تھا کہ درخواست گزاروں کے 2 رشتہ داروں کو سربند اور میلواڑ پولیس نے غیر قانونی حراست میں لے لیا ہے۔ دونوں مغویوں کی بازیابی کے لیے پولیس نے 4 لاکھ روپے کا مطالبہ کیا۔ پولیس نے دونوں مغویوں کی تصویر بھی درخواست گزاروں کو بھیج دی ہیں۔ عدالت نے ریمارک دی ہیں کہ ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل اس معاملے کا خود جائزہ لیں۔ عدالت نے پولیس سے مبینہ غیر قانونی حراست پر تفصیلی رپورٹ طلب کر لی ہے۔